والنظار من فضله وامتنانه حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء وإلى ثوابه مقربا ولحسن مزيده موجبا والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أمينه وحبيبه وخيرته من خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الكريم في الذكر الحكيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمره وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ اور برادران عزیز، سورہ مبارکہ انبیاء کی اس آیہ کریمہ کے ذیل میں ہماری گفتگو گزشتہ 10 سالوں سے ہو رہی ہے، اور یہ 11 سال ہے. ارشاد جناب باری ہے کہ ہم نے انہیں امام بنایا، جو ہمارے امر سے ہدایت کرتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف کار خیر کرنے، نمازوں کو قائم کرنے اور زکاة دینے کی وحی کی، اور یہ سب ہماری ہی عبادت کرنے والے تھے. اس آیہ کریمہ کے ذہن میں جو موضوع زیر بحث ہے وہ ہے معرفت امام. آیہ کریمہ میں امام
محمد و آل محمد صلوات امام کی دس صفتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے اور کوشش ہو رہی ہے کہ انہیں صفات پر گفتگو ہو کے جو آیہ کریمہ میں بیان کیے گئے ہیں. ان میں سے بعض صفات پر سالہ گزشتہ گفتگو ہو چکی ہے. اپنی کم لیاقتی کی وجہ سے اس طریقے سے تو بیان نہیں ہو سکا کہ جو حق ہے, لیکن پروردگار کریم ہے, وہ اسی کجمج بیانی کو قبول کرے. پہلی صفت ایک فہرست, چونکہ آج 1440 کی یہ پہلی تقریر ہے, پہلے محرم پہلی محرم کی, لہٰذا ایک فہرست جلدی سے آپ کے سامنے گزارش کروں کہ جو اس آیہ کریمہ میں سورہ انبیاء کی 73 آیت میں جو امام کے صفات بیان کیے گئے ہیں, صرف اسی ایک آیت پر ہی رک کر کے گفتگو ہو رہی ہے. اس طرح تو یہ موضوع اتنا طولانی ہے کہ انسان اگر پوری زندگی اس پر گفتگو کرتا رہے تو کم ہے. اور یہ نہ سمجھیے گا کہ مبالغے میں کہہ رہا ہوں, نہیں, ابھی عرض کروں گا کہ خود امام نے یہ بات کہی ہے اور پیغمبر نے بھی فرمایا ہے, آپ اسے بہتر جانتے ہیں. آیہ کریمہ میں جو صفات ہیں امام کے, پہلی صفت ہے وَجَعَلْنَاهُمْ, ہم نے انہیں بنایا, ہم نے انہیں قرار دیا. اس کے معنی یہ ہے کہ اس آیہ کریمہ کی روشنی میں امام وہ ہوتا ہے جسے خدا بنائے. اور جب تک پروردگار عالم امامت کا کسی کے لیے اعتبار نہ کرے, اس وقت تک وہ انسان امام نہیں ہو سکتا. اس پر گفتگو تفصیل سے گزر چکی ہے. جتنے بھی پروردگار عالم کے عہدے ہیں سب کا حال یہی ہے, وہ جسے چاہے گا نبی بنائے گا, وہ جسے چاہے گا رسول بنائے گا, وہ جسے چاہے گا امام بنائے گا. وہ سارے عہدوں کو اسی ایک لفظ سے پروردگار عالم نے بیان کیا ہے, جعل یعنی اعتبار کرنا یعنی قرار دینا. لوگ اگر جمع ہو جائیں, پوری کائنات مل جائے, کسی ایک انسان کو ووٹ دیں کہ اسے ہم نبی بناتے ہیں, نہیں ہو سکتا. چونکہ نبوت ہمارا دیا ہوا عہدہ نہیں ہے, اس کا دیا ہوا عہدہ ہے. اگر سارے کے سارے لوگ جمع ہو جائیں کسی انسان کو رسول بناتے ہیں تو نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ رسالت ہمارا عہدہ نہیں ہے, پروردگار عالم کا عہدہ ہے. اگر سارے لوگ جمع ہو جائیں کسی جگہ پر, کسی کو امت کے لیے امام بناتے ہیں, ناممکن. چونکہ امامت ہمارا دیا ہوا عہدہ نہیں ہے, پروردگار عالم کا عہدہ ہے. حتیٰ, اس چیز کو میں نے پہلے نہیں کہا, حتیٰ اگر کوئی نبی بھی چاہے کہ کسی کو امام بنا دے تو نہیں بنا سکتا. نہیں, میں ایک قدم اور آگے بڑھوں, قرآن مجید ہی کے سائے ہے, اس کو بھی پہلے نہیں عرض کیا.
کہ اگر کوئی امام چاہے کہ کسی کو امام بنا دے تو ناممکن ہے. سوچیں آپ منزل کتنی سخت ہے امامت کے مسئلے میں. اگر کوئی امام بھی چاہے کسی کو امام بنا دے تو نہیں ہو سکتا. دلیل قرآن مجید, قرآن مجید نے دلیل دی اور یہ آیت میں پہلے خدا کے کون سے اشارہ کروں گا, وَيَدِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کا جو نبی تھے اور رسول تھے اور خلیل تھے, بڑھاپے کی منزل تک پہنچ چکے تھے, ان کا امتحان لیا, یعنی آزمائے ہوئے کو پھر آزمایا. توجہ کریں, آزمائے ہوئے رسالت کیوں ہی نہیں کی گئی, نبوت کیوں ہی نہیں کی گئی, امتحان کی منزل ہے, آزما کے دی جاتی ہے. تو آئے نبوہ اس کی شاہد ہے, اس کی بحث کا موقع بھی نہیں ہے. نبی بنا دیا تھا پروردگار عالم نے, رسول بنا دیا تھا پروردگار عالم نے, خلیل بنا دیا تھا, بندے تھے, یہ حدیث موجود ہے اس کے لیے, اور اس کے بعد امتحان لیا, آزمایا, یعنی آزمائے ہوئے کو پھر آزمایا. ابھی تک جو آزمایا تھا وہ نبوت کے لیے آزمایا تھا, پہلے جو آزمایا تھا وہ رسالت کے لیے آزمایا تھا. نبوت کے لیے آزمائے ہوئے کو رسالت نہیں دی جا سکتی. شاید بات محسوس ہو, اگر ایک انسان نے مثلاً ہائی اسکول کا امتحان دیا ہے, اس سے ہائی اسکول کے لیے آزمایا گیا اس کو, تو اس کو انٹرمیڈیٹ کی سند نہیں دی جا سکتی. اگر ایک انسان نے گریجویشن کا امتحان دیا ہے اور اس میں اس کو آزمایا گیا ہے, تو اس آزمائے ہوئے پر اسے پوسٹ گریجویشن کی سند نہیں دی جا سکتی. جس عہدے کے لیے آزمایا گیا ہے اتنا ہی عہدہ ملے گا. یعنی نبوت کے لیے آزمایا تھا تو نبوت دی, رسالت نہیں. اب اور آگے بڑھے کہ منزل تو رسالت کے لیے آزمایا جائے گا, اور جب رسالت کے لیے آزمایا جائے گا تو رسالت دی جائے گی. نبوت کے لیے پہلے آزمایا گیا, رسالت کے لیے بعد میں آزمایا گیا. لیکن جو انسان رسالت کے امتحان میں پاس ہو چکا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نبوت کی صلاحیت رکھتا ہے. نبوت بعد کا ہوتا ہے, پہلے کا ہوتا ہے, رسالت بعد کا ہوتا ہے. نبوت سے رسالت بلند ہے. قرآن مجید میں آپ جانتے ہیں سلسلے کو, آپ پہچانتے ہیں 1,24,000 انبیاء ہیں لیکن سارے رسول نہیں ہیں. انہیں میں سے 313 ہیں جو رسول ہیں, سب نہیں رسول ہیں. اور اس کے بعد جب رسول رسالت کے لیے آزما لیا تو عہدہ رسالت دیا, اور اس کے بعد جب امامت کے لیے آزمایا تو امامت کا عہدہ دیا. یعنی امامت کا عہدہ وہ ہے جو نبوت سے بلند ہے, جو رسالت سے بلند ہے. اس کا مطلب یہ ہے جو نبوت, جو امامت کی صلاحیت رکھتا ہے, اس میں نبوت کی صلاحیت موجود ہے, اس میں رسالت کی صلاحیت موجود ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. اور میں اس جملے کو جو کہنے جا رہا ہوں وہ ایک مقصد کے لیے کہہ رہا ہوں, شاید آپ کے ذہن پہنچ جائے, بہت واضح نہیں کروں گا کیونکہ اسی سال کی گفتگو ہے, لہٰذا عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے. اس سے پہلے تفصیل سے گزارش کر چکا ہوں, نبوت, رسالت, امامت, تین ہوتے ہیں جس کے پاس جناب ابراہیم کے پاس. جو بات کہنے جا رہا تھا وہ ایک منٹ کے لیے رک گئی. جناب ابراہیم اللہ کا نبی بھی ہے, اللہ کا رسول بھی ہے, اللہ کا امام بھی ہے. تینوں عہدے جناب ابراہیم کے پاس ہیں, قرآن دلیل دے رہا ہے. ہو اسی طریقے سے سلسلہ نبوت بھی پڑھتا رہا, سلسلہ رسالت بھی پڑھتا رہا, سلسلہ امامت بھی پڑھتا رہا. جناب اسماعیل امام ہے, نبی ہے, رسول ہے. جناب عیسیٰ نبی ہے, رسول ہے, امام ہے. جناب یعقوب نبی ہے, رسول ہے, امام ہے. سلسلہ نبوت بھی پڑھتا رہا, سلسلہ امامت بھی پڑھتا رہا, سلسلہ رسالت بھی پڑھتا رہا. ایسا ہے نا, بہت سوچ کے سنیے گا جو بات کر رہا ہوگا ذہن میں.
چونکہ نبی تو سارے نبی ہیں لیکن ایک جیسے نہیں ہیں. قرآن مجید نے کہا بعض نبی کو بعض نبی کا فضیلت ہے, رسول بہت سے ہیں لیکن سارے ایک جیسے نہیں ہیں, بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت ہے. قرآن کی صریح آیت ہے کہ ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں فضیلت دی, کہ حضور فضل بعضهم على بعض, یہی نبوت کے لیے بھی ہے. اب جب نبی سارے ایک جیسے نہیں, انسان پر اشرح پڑھا جائے تو بات واضح ہو کہ کتنا پیچیدہ ہے یہ انسان. ایسے ہی نہیں ہے یہ دو ٹانگوں پر چلنے والا, صبح کو کچھ شام کو کچھ, اس میں کتنی زیادہ صلاحیتیں موجود ہیں یہ انشاءاللہ پھر کبھی. اس سے بڑی کوئی نشانی پروردگار کی کہاں ملے گی آپ کو؟ ساری کائنات نشانی ہے اپنے وجود کے اعتبار سے, لیکن سب سے بڑی نشانی وقت کا نبی ہوتا ہے جو آیا ہی ہے لوگوں کو خدا تک لے جانے کے لیے. سب سے بڑی نشانی وقت کا رسول ہے جو آیا ہی ہے انسانوں کو پروردگار تک لے جانے کے لیے. ہدایت یعنی یہی. تو نشانیاں اور آیتیں دو طرح کی ہیں, یا آیت کتابی ہیں بعنوان تورات ہے, زبور ہے, انجیل ہے, قرآن ہے, صحف ابراہیمی ہے, صحف موسوی ہیں, اور بہت سی چیزیں ہیں, اور یا پھر آیت اور نشانیاں انسانوں کی صورت میں ہیں, کہیں نبی کی صورت میں, کہیں رسول کی صورت میں, کہیں ولی کی صورت میں, کہیں وزیر کی صورت میں, کہیں امام کی صورت میں نشانیاں موجود ہیں. ہم کسی نشانی کو بھولنے نہیں دیتے جب تک اس سے بہتر نہ لے آئیں. ہم کسی نشانی کو باطل نہیں کرتے, منسوخ نہیں کرتے جب تک اس سے بہتر نہ لے آئیں. ہم اس پر قدرت رکھتے ہیں. قرآن مجید ہے یہ. ساری نشانیاں ایک کے بعد ایک آتی گئیں, آخری نشانی اپنی بلندی کے اعتبار سے, آخری نشانی اپنے مقام کے اعتبار سے, آخری نشانی اپنی اس ارتقاء اور اس کمال کے اعتبار سے جس سے زیادہ گنجائش نہ ہو. کون ہے؟ ساری موجودات پر آپ نظر ڈالیں پروردگار عالم کے بعد, جتنی موجودات کائنات میں ہیں سب پر نظر ڈالیں, سب سے بڑی نشانی خداوند عالم کی کون ہے؟ جی
ذہن سوچ رہے نا ایسی سناٹا ہے. سب سے بڑی نشانی پروردگار عالم کی کون ہے کائنات کے اندر؟ زمین ہے, آسمان ہے, سورج و چاند ہیں, ستارے, سیارے کیا چیز ہیں؟ یا جناب آدم ہیں, جناب نوح ہیں؟ جناب نوح کا دنیا کو پھر سے آباد کیا جناب نوح نے, ختم ہو گئی تھی پوری کائنات جناب نوح کے زمانے میں. جناب آدم ابو البشر ہیں جن سے سلسلہ بشریت چلا ہے. جناب موسیٰ ہیں, کوہ طور بجاتے تھے. کون ہے سب سے بڑی نشانی؟ آپ سب مل کر کے جواب دیں گے کہ کائنات عالم میں اسم اللہ سبارہ و تعالی کے بعد پوری مخلوقات میں سب سے بڑی نشانی وہ ہے جو حسن اول, جمال اول, کمال اول, تمام اول, مخلوق اول, صادر اول, ساری اولیتیں جس پر تمام ہو رہی ہیں. کون؟ احمد مجتبی, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمانوں کے کسی فرقے کو اس جملے میں شک ہو سکتا ہے کہ سب سے بڑی نشانی پروردگار عالم کی پیغمبر اکرم؟ مسلمان نہیں, غیر مسلم افراد نے اس کا اعتراف کیا ہے, جنہوں نے پیغمبر کا صرف ظاہر دیکھا ہے انہوں نے اس کا اعتراف کیا ہے. وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے ان کے نام لے کر کے پیش کروں کہ جنہوں نے دیکھا پیغمبر کی زندگی کو اور کہا کہ اتنے مختصر سے وقت میں, اتنے محدود ذرائع سے اور ایسے دور دراز علاقے میں اتنا بڑا مقصد پیش کر کے اتنا بڑا نتیجہ لے لینا کسی کے بس کی بات نہیں ہے. جو پیغمبر اکرم نے پیش کیا اس زمانے میں تہذیب چین, ہند, روم, ایران, یہاں تہذیبیں تھیں, وہاں عرب میں کون تھا اس طرح کی تہذیب کا متمدن علاقہ؟ وہ بھی مکہ اور مدینے کے مختصر سے گاؤں میں, جہاں نہ کوئی پروپیگنڈے کا ذریعہ, نہ پبلسٹی کا ذریعہ, نہ کوئی چیزیں, بلکہ دشمن مٹانے پر تیار ہے. اور اس کے بعد ایسے محدود زمانے میں, محدود وقت میں, محدود جگہ پر, محدود ذرائع کے ساتھ کوئی آئے اور آنے کے بعد کوئی بھی ایسی پالیسی نہ اپنائے جو لوگوں کو جذب کرے نہیں, بلکہ صاف بالکل دو دو چار کر کے چلے اور اتنا بڑا نتیجہ لے لے کائنات میں, یہ معجزہ نہیں تو کیا ہے؟ یہ پروردگار عالم کی سب سے بڑی نشانی ہے, ہے یا نہیں؟ اگر یہاں تک بات پہنچ گئی کہ یہ پروردگار عالم کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ ہے, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ نبوتیں کمال کی منزل پر اسی نشانی میں ہیں. بات واضح؟ اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی ان سے بڑا کوئی نبی نہیں. واضح؟ میں بالکل ایک ایک کر کے آگے بولوں گا تاکہ میں وہاں تک پہنچ جاؤں جو میں یہ کہنا ہے آپ کے سامنے. اس کا مطلب یہ سب سے بڑی نشانی یعنی ساری رسالتوں کی انتہا ذات پیغمبر, اس میں کسی کو شک نہیں. یعنی ان سے بڑا کوئی رسول نہیں. بالکل صحیح, آپ کہنا کیا چاہتے ہیں, آپ سنتے رہیے. اس کے معنی یہ ہے سب سے بڑی نشانی کہ امامتوں کا سلسلہ آخری جا کے پیغمبر پر رکا. جناب ابراہیم امام ہے, جناب اسحاق امام ہے, جناب یعقوب امام ہے. وجعلناہم کی ضمیر پلٹ رہی ہے ظاہری. علماء نے, مفسرین نے اس کو لکھا, یہ سارے کے سارے امام ہیں لیکن یہ سلسلہ امامت اپنے کمال کی منزل پر کہاں آیا؟ پیغمبر میں. اس کے معنی, توجہ میرے عزیز, توجہ کیجیے گا, اس کے معنی یہ ہیں کہ پیغمبر تین عہدے اپنے اندر رکھتے ہیں, نبی ہیں, رسول ہیں, امام ہیں. واضح, یہ میں کہہ چکا ہوں. اور سارے عہدے کمال کی منزل پر ہیں پیغمبر کی ذات میں. پیغمبر سے زیادہ کسی کی نبوت میں دم نہیں, پیغمبر سے زیادہ کسی کی رسالت میں کمال نہیں, پیغمبر سے زیادہ کسی کے نمامت میں وزن نہیں. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ آپ کہیں گے ہے. اچھا, اس کے معنی کیا ہیں؟ جب پیغمبر کی رسالت سب سے بہتر,
اس کے معنی پیغمبر سارے انبیاء سے افضل، کوئی شک ہے؟ اگر پیغمبر کی رسالت سب سے بہتر، اس کے معنی پیغمبر سارے رسولوں سے افضل، کسی شک کی بات ہے؟ کہا نہیں، پیغمبر کی امامت سب سے افضل، پیغمبر کی امامت افضل دیگر ائمہ سے جو پیغمبر کے ماقبل گزرے؟ کہا ہاں، اس کا مطلب یہ ہے پیغمبر سارے ماقبل کے اماموں سے بہتر، کہا بالکل، یعنی پیغمبر کا مقابلہ آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک کوئی نہیں کر سکتا، نہ نبوت میں، نہ رسالت میں، نہ امامت میں، واضح، پیغمبر سب سے بہتر، یعنی وہ سلسلہ نبوت جو جناب آدم سے چلا تھا پیغمبر پر آخری منزل پر آ گیا، وہ سلسلہ رسالت جو چل رہا تھا پیغمبر پر آخری منزل پر آیا، وہ سلسلہ امامت جو جناب ابراہیم سے چلا آ کر کے آخری منزل پر ذات پیغمبر میں پہنچ گیا، ان سے بہتر کوئی آ نہیں سکتا کائنات میں، چونکہ یہ وہ ہے کہ جہاں ملکوتیت بھی پیچھے رہ گئی یہ آگے گیا، یہ وہ ہے جہاں انبیاء اس کے دیدار کے لیے صف لگا کے کھڑے ہوتے ہیں، یہ وہ ہے جن سے مصافحے کے لیے ملائکہ کی صفیں لگتی ہیں، یہ وہ ہے کہ جو گہوارے سے قرآن مجید کا لوح محفوظ کی تلاوت کرتا ہے، یہ وہ ہے جس کے گھر پہ فرشتے خدام بن کر کے آتے ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ یہ قرآن کا مالک ہے، یہ حامل قرآن ہے، اس سے بہتر کوئی نہیں، یہ آپ سب محسوس کر رہے ہیں لیکن جو میں کہنا چاہتا ہوں تو سنیے گا، اس سے بہتر کوئی نہیں، آخری منزل پیغمبر، اب پیغمبر دنیا سے جائیں گے یہ بھی طے ہے، مجبور ہوں کہ ایک لفظ اور کہوں، انبیاء کے آنے کی وجہ کیا تھی؟ تاکہ سلسلہ انسانیت کو لے کے چلیں، یہی تو ہے، رسولوں کے آنے کی وجہ کیا ہے؟ تاکہ لوگوں کو کمال کی طرف لے جائیں، امام اس کی وجہ یہی ہے، اس کے معنی یہ ہیں کہ جب تک دنیا میں کوئی انسان باقی ہے کوئی ہادی ہونا چاہیے، یہ ہے یا نہیں ہے؟ جناب ابراہیم سے پروردگار عالم نے کیا کہا؟ انی جاعلک اماما، یہ کہا نہیں، انی جاعلک للناس اماما، ہم نے تمہیں لوگوں کے لیے امام بنایا، قرآن مجید ہے، لفظ سلیکٹڈ ہیں، انتخابی ہیں، للناس اضافہ ہے، کہا نہیں، کہا پھر کیوں کہہ رہا ہے پروردگار لوگوں کے لیے امام بنایا؟ تاکہ امامت کا تصور لوگوں سے جڑا رہے، نہیں میری بات نہیں محسوس ہوئی کہ نہیں ہوئی، امامت کا تصور لوگوں سے جڑا رہے اور لوگوں کا تصور امامت سے جڑا رہے، یعنی اگر امام ہے تو کوئی ناس میں سے چاہیے، اور جب تک لوگ باقی ہیں کوئی امام چاہیے، ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد،
ایک اور صلوات محمد اور آل محمد. پیغمبر آخری ہیں جو نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، امام بھی ہیں. اگر نبوت سے کام ہو سکتا ہوتا تو خدا کسی کو رسول نہیں بناتا. کیونکہ لیول تھوڑی بدلنا ہے کسی چیز کا. جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ ایک چیز تھی، کوئی کچھ دن اگر چلنا بند ہو گئی پرانی کی، دوسرے اس کا اوپر کا چینج کر دیا، اندر پھر وہی. ایسا تو نہیں ہے. پروردگار عالم کوئی کھیل تو نہیں رہا لوگوں سے. اگر نبی کافی ہوتا لوگوں کی ہدایت اور لوگوں کو کمال تک لے جانے کے لیے تو رسول نہیں آتا، اور اگر رسول ہی کافی ہوتا تو امام نہیں آتا. ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر جملہ آپ سن رہے ہیں تو غور سے سنیے، اگر نبی کافی ہوتا تو رسول نہیں آتا نبی کے بعد، اگر رسول کافی ہوتا تو رسول کے بعد امام نہیں آتا، اور اگر امام نہ کافی ہوتا تو امام کے بعد کوئی اور آتا. یعنی تصور نبوت جو اپنے اندر لیے ہوئے ہے اس میں کفایت کی صلاحیت نہیں ہے. ممکن ہے آپ کو میں جری بول رہا ہوں لیکن درست بول رہا ہوں آپ کے سامنے. تصور رسالت جو اپنے اندر موجود ہے، خود رسالت کا تصور، اس میں کفایت کی صلاحیت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبوت کو ایک جگہ پر رکنا ہے. رکنا ہے کہ معنی کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ دس آدمی آئیں گے بار گیارہواں نہیں آئے گا، جی نہیں. یعنی ممکن نہیں ہے لانا. اگر گیارہواں لایا جائے تو ابس ہے، لغو ہے. نہیں مجھے نہیں معلوم میری بات محسوس ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. ایک مرتبہ یہ ہے کہ آپ یہاں پر دس بلب لگے ہوئے، ایک اور لگا دیجئے، گیارہ ہو گئے، کوئی مشکل نہیں ہے. ایسا نہیں ہے نبی کا تصور. یعنی جو کام نبی کے حوالے کیا گیا ہے وہ اتنے میں مکمل ہو گیا. نہیں، میں نے کس سے پہلے میں مثال دی تھی، میں مثال پوری نہیں دوں گا آپ کے سامنے، صرف اشارہ کر رہا ہوں. اگر ہمیں کوئی بلڈنگ بنانا ہے تو مستری کب تک چاہیے؟ کہ جب تک بلڈنگ بن نہ جائے. کوئی بلڈنگ ہماری مکمل ہو گئی، آپ کا مستری نہیں چاہیے. کہ نہیں ایک اور لے لیجیے. کہ بلا وجہ کیسے لے لوں بھائی؟ جو کام ہم کر رہے تھے ختم ہو گیا. جو ہمیں نقشہ، جو ہمارے ذہن میں نقشہ تھا بنوانا تھا، مکمل ہو گیا. کہا چلیے آپ کو مستری نہیں چاہیے، کوئی کارپینٹر لے لیے لکڑی دروازے کا، وہ بھی لگ چکے، اب ہمیں نہیں چاہیے. اگر کسی کو لے لوں تو سوال پٹ اپ ہوگا، کیوں لیا؟ اور کوئی عاقل ایسا کام نہیں کرتا جو لغو ہو، وہ خدا کیسے کرے گا؟ وہ خدا کیسے ایسا کام کر سکتا ہے جو بےہودہ ہو مثلا، نعوذ باللہ کا کم بدان. وہ خدا ایسا کام کب کرے گا جو لغو ہو؟ اس نے کہا کہ نہیں، نبوت تو رکے گی چونکہ ہمارا کام مکمل ہو جائے گا، رسالت بھی رکے گی چونکہ کام مکمل ہو جائے گا. لہذا ایک اور عہدہ چاہیے، امامت. یہ نہ رکے چونکہ کام مکمل نہیں ہوگا. توجہ کیجئے، یہ کام کیا تھا؟ نبی کا کام ہے دین کی بنیادوں کو استوار کرنا، رسول کا کام ہے دین کے پیغام کو پہنچانا، امام کا کام ہے دین کے پہنچائے ہوئے پیغام کو بچانا. ایک صلوات پڑھے بابا سے بلند پر محمد اور آل محمد. بلڈنگ بن چکی، اب کوئی معمار نہیں چاہیے. بلڈنگ بن چکی، اب کوئی کارپینٹر نہیں چاہیے. لیکن بلڈنگ جب تک رہے گی بچانے والا چاہیے.
چکے امام کی ذمہ داری، اسی لیے پروردگار عالم نے باس کو نبی بھی بنایا چونکہ دین کو محکم کرنا تھا، اسی کو رسول بھی بنایا چونکہ اس کے ذریعے سے پیغام پہنچانا تھا، اسی کو امام بھی بنایا چونکہ اسی کے ذریعے سے بچانا بھی تھا۔ یہ تھا کہ نہیں تھا؟ کہ بالکل یہی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو عہدوں کا بدلنا معنی نہیں رکھتا۔ توجہ چاہتا ہوں میرے عزیزو، عہدے بدلے گئے اپنے اپنے کام کے لیے، سارے عہدے پیغمبر میں آئے، پیغمبر نبی بھی ہیں، پیغمبر رسول بھی ہیں، پیغمبر امام بھی ہیں۔ اگر پیغمبر امام نہ ہو تو جناب ابراہیم پیغمبر سے افضل ہیں، چونکہ جناب ابراہیم امامت کا عہدہ رکھتے ہیں، پیغمبر نہیں رکھتے۔ نہیں، پیغمبر امام بھی ہیں، اور امامت وہ نہیں ہے جو ابراہیم کی ہے، اس کے کمال کی منزل ہے۔ جیسے نبوت وہ نہیں ہے جو جناب ابراہیم کی ہے بلکہ یہ کمال کی منزل ہے، جیسے رسالت وہ نہیں ہے جو جناب ابراہیم کی ہے اس سے کمال کی منزل ہے، اسی طریقے سے امامت بھی وہ نہیں ہے جو ان کی تھی بلکہ اس سے کمال کی منزل ہے۔ میں نے کہا امامت کا عہدہ ہے دین کو بچانا، اور دین جب تک رہے کوئی بچانے والا چاہیے۔ پیغمبر کو کائنات سے جانا ہے، دین کو رہنا ہے۔ میں کیسے اس سے زیادہ واضح کہوں؟ پیغمبر کائنات سے جائیں گے، دین کائنات میں رہے گا۔ پروردگار تو نے نمام بنایا ہے دین کی حفاظت کے لیے، یہ سرکار تو سن 11 ہجری میں جا رہے ہیں، اس کے بعد کا یہ کام ہمارا ہے، تم مطمئن رہو، یہ کام ہمارا ہے، تم مطمئن رہو۔ کہا میں پیغمبر کے بعد امام بناؤں گا۔ پیغمبر تین عہدوں کے مالک تھے، دو عہدے پیغمبر کے رک گئے، تیسرا عہدہ آگے بڑھا۔ امامت کا عہدہ پیغمبر کا رکا نہیں بلکہ امامت کا عہدہ آگے بڑھا۔ کس کو ملے گا؟ بس میں یہیں تک آپ کو لانا چاہ رہا تھا، آپ آ گئے۔ کس کو ملے گا یہ عہدہ؟ ہاں یہ مسئلہ تو سخت ہے، چونکہ عہدہ پیغمبر کا ہے۔ بھئی دو ہی راستے ہو سکتے ہیں بلکہ تین راستے، یا تو یہ کہیے کہ یہ عہدہ اور آگے بڑھے گا اپنے کمال کے اعتبار سے، یا یہ عہدہ پیچھے ہٹے گا اپنے نقص کے اعتبار سے، یا یہ عہدہ اسی جگہ باقی رہے گا۔ کوئی چوتھا راستہ آپ کے ذہن میں؟ نہیں، آگے بڑھنے کا تو امکان نہیں، چونکہ ذات پیغمبر اس جگہ ہے کہ جس سے زیادہ ممکن الوجود میں گنجائش نہیں۔ توجہ کیجئے گا، جملے میرے نہیں ہیں، قرآن مجید ہیں۔ دنا فتدلا فکان کعبہ قوسین او ادنا، اتنا قریب ہوا، اتنا قریب ہوا کہ دو کمانوں کا یا اس سے کم فاصلہ۔ یہ فاصلہ کس کے درمیان ہے؟ واجب الوجود اور ممکن الوجود۔ واجب الوجود میں وہ اکیلا، ممکن الوجود میں ساری کائنات۔ ساری کائنات سے ایک وجود اتنا بلند ہوا کہ حد واجب پر جا کے رکا، اس کے آگے جا نہیں سکتا۔ جتنا گنجائش تھی امکان میں، پیغمبر اس کی آخری منزل پر، تو ان سے زیادہ کا تو امکان نہیں۔ اچھا پھر کعب ایسا ہوگا کہ جس لڑکے کو ماسٹر میں پڑھا دیا گیا، اب اسے گریجویٹ میں پڑھایا جائے گا، تو پیچھے آئے گا بھی یہ، اس لیے کہ جو ماسٹر کی کلاس پڑھاتا تھا وہ تو چلا گیا۔ ایسا کریں کہ آپ جو پی ایچ ڈی کر رہے تھے، جو آپ ڈاکٹریٹ کر رہے تھے، اس کو چھوڑ دیجیے، جا کر کے آپ پھر سے پوسٹ گریجویشن یا گریجویشن کرنے لگی ہے، تو خیریت کا جو آپ کو پی ایچ ڈی کرا رہا تھا چلا گیا، اور دوسرا جو ہے وہ ماسٹر تک پڑھا سکتا ہے، اس کے آگے نہیں۔ جیسے آپ ہنس رہے ہیں ایسی پوری کائنات ہنسے گی۔ پروردگار تو نے جناب آدم سے لے کر کے پیغمبر تک سارے کاروان حیات انسانی کو منزل کمال تک پہنچایا، اب پیغمبر کے بعد پھر یہ کاروان واپس جائے تو فائدہ کیا ہوا پیغمبر تک لے جانے کا؟ لغو ہے یا نہیں ہے؟
تو خدا کیا کرے؟ ہاں یہ تو ہے. اب پیغمبر وہاں پہنچ گئے تو ہم کیا کریں؟ ایسے ہوگا؟ کہا جی نہیں. کہا پھر کیا طریقہ ہے؟ کہا پھر پیغمبر کا عہدہ کسی ایسے کو ملنا چاہیے, چونکہ پیغمبر سے آگے جانے والا آپشن تو کٹ گیا. یہ تو بات ہی لے, اسے کاٹ دیجئے. پیغمبر سے پیچھے جانے والا آپشن بھی کٹ گیا, چونکہ اسے اوکلا قبول نہیں کریں گے. عقلن بعید ہے یا نہیں ہے کہ جس انسان کو آپ پی ایچ ڈی پڑھا چکے اب اسے ماسٹر پڑھائیے؟ دیوانے ہیں آپ؟ یہ عقلن بعید ہے. پھر کون سا ایک ہی آپشن بچتا ہے؟ نہ آگے جا سکتا ہے عہدہ, نہ پیچھے آ سکتا ہے. کوئی وہ ہو جو عہدے کو وہیں روک دے. ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. آپ شیعہ تھیالوجی میں پی ایچ ڈی کر رہے تھے اور آپ کا خدا نہ کردہ جو پروفیسر تھا اس کا انتقال ہو گیا. آپ نے کہا کیا کہہ رہے ہیں, میرے تھیسس سے بھی آدھی پہنچی ہے. کہ پریشان نہ ہوئی, دوسرا پروفیسر موجود ہے. کہا بالکل, کہا بالکل انہی کے طریقے سے آپ, دقت نہیں ہوئی آپ کو. آپ نے الحمدللہ, یہ تو ہے کہ اسی طرح کا مل گیا. جہاں تک کام اس نے پہنچایا تھا اس کے بعد یہ کرے گا. دین کو جیسا اس نے بچایا تھا ویسا یہ بچائے گا. کوئی ہے تاریخ کے دامن میں جو کاروان حیات انسانی کو وہیں روک لے جہاں تک پیغمبر نے پہنچایا اور اسی جگہ سے آگے بڑھے؟ کا ہونا تو چاہیے کوئی نہ کوئی. میں ایک بات کہہ رہا ہوں, آپ انشاءاللہ یاد رکھیں گے, ہونا تو چاہیے. چونکہ آگے جانے والا آپشن غلط ہے, پیچھے آنے والا آپشن غلط ہے, اسی جہاں رکنے والا آپشن درست ہے. کوئی ہونا چاہیے. کہ دلیل کیا ہے ہونا چاہیے؟ قرآن کہہ رہا ہے. عجب, قرآن کہہ رہا ہے کوئی ایسا آپشن ہونا چاہیے. کیوں؟ ابھی جو آیت میں نے پڑھی کہ مان ننسخ من آیتین و ننسہا ناتے بخیر منہا, ہم کسی آیت کو اس وقت تک نہ فراموش ہونے دیتے ہیں نہ باطل ہونے دیتے ہیں جب تک اس سے بہتر نہ لے آئیں. آیت کا پہلا حصہ آدم سے شروع ہوا پیغمبر تک آیا, اور آیت اگر یہیں پر رک جاتی تو ہمارے لیے مشکل پیدا ہوتی. آیت آگے بڑھی, ناتے بخیر منہا او مثلہا, یا اس سے بہتر لاتے ہیں یا اس جیسا لاتے ہیں. بات واضح ہے. میں نے کئی سال پہلے اس گفتگو کو تفصیل سے بیان کیا تھا, اس کا ہلکا سا اشارہ آپ کے سامنے کیا, چونکہ مقصد کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئی ایسا ہونا چاہیے کہ جو پیغمبر کی محنتوں کو اکارت نہ ہونے دے, جو پیغمبر کی محنتوں کو وہیں روک لے کہ جہاں تک پیغمبر نے کاروان کو پہنچایا, چونکہ اس کے اوپر جانے کا امکان نہیں ہے, لہذا وہیں رک جائے. اگر پیچھے آ گئے تو ساری محنت برباد ہے آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک. نہیں, اگر کوئی ایسا نہ ہوا تو پھر ساری محنت برباد ہے, کیونکہ جناب آدم نے کاروان کو حرکت دی, جناب نوح اور آگے لے گئے, جناب موسیٰ و عیسیٰ و یوسف و یعقوب الاخر آگے لیتے چلے گئے, آخری منزل پر پیغمبر نے پہنچایا. اب اگر پیغمبر چھوڑ کے چلے جائیں تو کارواں پھر واپس آئے گا ریورس گیئر میں. جب ریورس گیئر میں واپس آئے گا تو وہیں پہنچے گا جہاں سے چلا تھا. میرے عزیزوں, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ محسوس کر لیں, وہیں پہنچے گا جہاں سے چلا تھا. اسے قرآن مجید نے کہا ہے, اس کو بھی, یہ پیغمبر جنہیں تم دیکھ رہے ہو, افا مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم, اگر یہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں تو تم پلٹ جاؤ گے اپنے ماضی پر, یعنی جہاں سے چلے تھے. پھر
پھر وہیں، لیکن پیغمبر کو تو یا مرنا ہے یا قتل ہونا ہے، کائنات سے جانا تو ہے، پھر یہ آیت کے معنی کیا ہیں؟ کہ کوئی چاہیے کہ جو واپس نہ جانے دے، ورنہ اگر کارواں واپس ہو گیا تو جناب آدم کی محنت برباد ہو گئی، جناب نوح کی محنت رائے گاں چلی گئی، 124,000 انبیاء کی محنتیں خراب ہو گئیں۔ کیوں؟ جو کارواں پھر واپس آ گیا۔ بالکل ایسے ہے جیسے آپ کسی چیز کو اوپر لے جاتے اچانک چھوڑ دیں، بس پھر وہیں آ گئی جہاں سے شروع کیا تھا، تو فائدہ کیا ہوا اوپر لے جانے کا؟ لگ ہے بس ہے۔ اسی لیے کہا اے پیغمبر، اگر یہ نہ کیا تو کچھ نہ کیا۔ قرآن مجید ہے، کوئی شاعر نہیں ہے کلام میں، کوئی خطیب کی گفتگو نہیں ہے، اللہ کا کلام ہے۔ ایک ایک لفظ اپنے اندر معانی کے سمندر رکھتا ہے۔ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو گویا کار رسالت ہی انجام نہیں دیا۔ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ فائدہ ہی نہیں ہوا کچھ، کیونکہ آپ جائیں گے تو یہ پھر پلٹیں گے۔ بھئی کوئی ایسا اپنے جیسا چھوڑیے جو وہیں روک لے۔ نہیں نہیں، ابھی بات پہنچی نہیں جو میں کہنا چاہ رہا ہوں، وہ تو جملہ باقی جس کے لیے بات شروع کی تھی۔ اچھا، پیغمبر انتظام کر گئے، لوگ پھر بھی تو پلٹے، پھر فائدہ کیا ہوا؟ پیغمبر نے انتظام کیا تو لیکن لوگ پھر بھی پلٹے، تو پھر فائدہ کیا ہوا؟ نہیں، ہمارا کام لا اکراہ فی الدین۔ کبھی وقت ہوگا میں اس لفظ پر گفتگو کروں گا، عجیب و غریب لفظ ہے یہ لائک راہ فی الدین۔ کوئی جبر نہیں ہے دین میں، لیکن یاد رکھو اگر یہ انتظام نہ کرتے تو سب پلٹ جاتے۔ نہیں، ہم نے انتظام اس لیے کروایا کہ جو چاہتا ہے وہ ٹھہرے یا نہیں، تاکہ کسی کو آپشن موجود رہے، تم جاؤ نہ جاؤ تمہاری اپنی قسمت ہے، لیکن ہماری طرف سے آپشن ہونا چاہیے۔ اگر تم تھیسس کو مکمل کرنا چاہتے ہو تو پروفیسر موجود ہے، کرو نہ کرو تمہاری اپنی مرضی ہے، ہمیں اس سے بحث نہیں ہے۔ اگر کرو گے تو ہمارا کوئی فائدہ نہیں، نہیں کرو گے تو ہمارا کوئی نقصان نہیں، لیکن ہم نے آپشن دیا ہے تاکہ تم ہم پر اعتراض نہ کر سکو۔ کہ مالک ہم چلنا چاہتے تھے، کوئی تھا ہی نہیں، کہ یہ نہیں ہو سکتا، ہم ذمہ داری لیں گے تو مکمل کریں گے۔ رسول خدا، آپ کسی اپنے بعد کسی ایسے کو دیں جو ذمہ داری کو وہیں روکے۔ یہ قرآن مجید نے کہا کوئی ایسا، ہم ایسی آیت لائیں گے ناتے بخیر منہا، یا اس سے بہتر، اس کا تو امکان نہیں، او مثلہا، یا اس جیسی ہو، مثل ہو، مثل نہیں مثل۔ دیکھیے وہ لفظ بھی حدیث کا ہے، مثل اہل بیتی کا مثل سفینۃ نوح، میرے اہل بیت کی مثل ہے سفینۃ نوح۔ مثل کا حقیقت سے بہت زیادہ رابطہ نہیں ہوتا، ذہن کو قریب کرنے کے لیے پہنچایا جاتا ہے، ورنہ کہاں سفینۃ نوح جو عذاب کے پانی میں چلا، اور کہاں سفینۃ پیغمبر جو رحمت کے دریا میں چلا، کہاں جناب نوح کا سفینہ جو لکڑی کے تختوں سے بنا، اور کہاں پیغمبر کا سفینہ جو دل کے ٹکڑوں سے بنا۔ صلوات پڑھے نا محمد اور آل محمد۔ اہل بیت کی مثل ہے سفینہ نوح، لیکن ہم جو اب قرآن مجید کا ناتے بخیر منہا او مثلہا، مثل یعنی بالکل آپ جیسا۔ اب بالکل آپ جیسا کہاں سے لائیں؟ کہ جہاں سے یہ آئے ہیں۔ اگر تم نے ان کو خود بنایا ہوتا تو ڈھونڈتے آپ کہاں سے لائیں؟ جس نے انہیں بنایا ہے وہ دوسرا بھی دے گا، اور جب ان کے جیسا لینا ہو تو اپنے پاس اپنے گھر نہ جانا، میرے گھر آنا۔ ایک صلوات پڑھے بابا سے بلند پر محمد اور آل محمد۔
اور اب میں زیادہ اس سب رکوں گا نہیں اس جگہ پر کہ کوئی جملہ مجھے آپ کے سامنے عرض کرنا ہے. پیغمبر کی مثل چاہیے, بالکل ویسا ہی جیسا خود ہیں. کتنا سخت ہے یہ کام. کیوں؟ اگر ویسا نہیں لیا تو کاروان عقب واپس آئے گا, ریورس گیئر میں چلے گا, پیچھے ہٹے گا کاروان حیات انسانی. اور اگر ویسا ہی لے لیا تو اسی جگہ ٹھہرے گا قافلہ, کمال سے آگے بڑھے گا. پھر کمال کے منزلوں کو آنے والے کمال کی منزلوں کو طے کریں گے. کہاں ڈھونڈیں پیغمبر جیسا؟ کام سخت تھا, خدا نے کہا کام سخت تھا, لیکن اس کام کو ہم آسان کریں گے. سب کچھ ہم نے بتایا ہے نا, نبوتوں کو ہم نے دیا تمہیں, رسالتوں کو ہم نے دیا, امامتوں کو ہم, یہ کام بھی ہمارا ہے. اچھا دیکھیں, عربی میں دو لفظ ہیں. ایک لفظ ہے امرأة, ایک اس کا اپوزٹ ہے رجل. یہاں تو زیادہ مشکل نہیں ہے بولنا. رجل یعنی مرد, امرأة مرأة یعنی عورت, واضح ہے. امرأة کی جمع کیا ہے؟ نساء, لکھا رہتا ہے ہر جگہوں پر, باب النساء, نساء. رجل کی جمع کیا ہے؟ رجال, باب الرجال لکھا رہتا, دخول الرجال. رجال جم ہے رجل کی, نساء جم ہے امرأة کی, واضح ہو. اگر آپ اردو میں کہیں گے تو مرد عورت ایسے ہی تو کہیں گے. خاتون کے مقابلے میں ہمیشہ مرد کا استعمال, اپوزٹ کا استعمال ہوگا. پروردگار عالم کو نساء کے مقابلے میں لانا ہے, کیا کہے گا؟ رجال. ایسا نہیں ہے کہ عربی کی رجال عربی کے لفظ نہیں ہے, قرآن مجید نے استعمال کیا لفظ رجال, قرآن مجید میں استعمال ہوا. رجال لا تلہیہم تجارت, ایسے مرد ہیں جن کو تجارت ذکر خدا سے روک نہیں پاتی. من المؤمنین الرجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ, مومنین میں کچھ ایسے مرد ہیں کہ جنہوں نے اس وعدے کو سچ کر دکھایا جو اپنے اللہ سے کیا تھا. کیا مطلب ہے؟ لفظ رجال عربی ہے, قرآن مجید میں استعمال ہوئی ہے, درست. نساء کے مقابلے میں لانا ہے, کیا آئے گا؟ کبھی کہا نا میں نے آپ کے سامنے, کیا آئے گا؟ خوب رجال. لیکن پروردگار عالم رجال نہیں استعمال کر رہا, کوئی وجہ ہوگی یا نہیں؟ نعوذ باللہ, بھول گیا, کیسی باتیں کر رہا, ایمان ختم ہو جائے گا. اور کہاں قرآن میں جہاں لفظ رجال استعمال کیا اسی کتاب میں نساء کے مقابلے میں رجال نہیں استعمال کیا. کوئی نہ کوئی تو لطف ہوگا, کوئی نہ کوئی تو معنی سمجھانا ہوں گے. اچھا تو آپ نہیں معلوم پہنچے نہیں پہنچے جہاں میں پہنچانا چاہ رہا ہوں. قرآن مجید نے کہا پیغمبر جو نہیں مان رہے ہیں آپ کی بات کو تو ایسا کیجئے کہ آپ ان سے کہیے کہ ہم اپنے بچوں کو لاتے ہیں, تم اپنے بچوں کو لاؤ. ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لاؤ. اب کیا ہونا چاہیے؟ ہم اپنے مردوں کو لاتے ہیں, تم اپنے مردوں کو لاؤ. لیکن یہ نہیں استعمال کیا. فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَانَا, بچوں کو لاؤ, لاتا ہوں. وَأَبْنَاءَكُمْ وَالنِّسَاءَ وَالنِّسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا. رجالنا نہیں کہ ہم اپنے مردوں کو لاتے ہیں, نہیں, ہم اپنے نفس کو لاتے ہیں. ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں, نفس کو لا رہے ہیں. نفس کسے کہتے ہیں؟
دیکھیں عربی اعتبار سے یہاں لوگ بیٹھے ہوں گے، عربی اعتبار سے جو فلسفہ بیان کر رہا ہے، جو دوسرے بیان کر رہے ہیں، جو قرآن یا عرفان بیان کر رہا ہے، نفس، روح، قلب، عقل سب ایک ہی چیز ہے. توجہ کیجیے گا، الگ الگ نہیں ہے. قلب سے مراد یہ نہیں ہوتا جو سینے کے اندر، اس کا کیا کام؟ ہمارے دل میں آپ کی بڑی محبت ہے. کیا مطلب ہے دل کا محبت سے؟ دل کا کام ہے خون پاس کرنا، پمپ ہے. پروردگار عالم نے ایک پمپ لگایا ہے بغیر آواز کا. دنیا میں سارے پمپ میں آواز ہوتی ہے، اس میں نہیں ہے. پمپ ہے جو ہزاروں لیٹر خون کو پاس کرے. اس کا نہ کوئی محبت سے کوئی تعلق ہے، نہ نفرت سے کوئی تعلق ہے. اگر محبت ہوگی تو دل بڑا نہیں ہو جائے گا، نفرت ہوگی تو چھوٹا نہیں ہو جائے گا، اس کا اپنا کام ہے. یہاں قلب سے مراد ہے روح ہے انسانی، نفس ہے انسانی، جان ہے انسان. پیغمبر نے کہا ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں، یعنی ہم اپنی جان کو لاتے ہیں، اپنی روح کو لاتے ہیں، اپنے قلب کو لاتے ہیں. نساء کے مقابلے میں رجال استعمال نہ کر کے نفس کو استعمال کرنا ہے، یعنی مطلب یہ ہم اسے لا رہے ہیں جو ہماری ہی جان ہے، ہم اسے لا رہے ہیں جو ہماری ہی روح ہے، ہم اسے لا رہے ہیں جو ہمارا ہی نور ہے، یعنی جس میں ہم میں ذرہ برابر بھی کوئی فرق نہیں ہے. صلوات پڑھتے ہیں محمد اور آل محمد.
اور صلوات اللہ علیہ وسلم. پروردگار عالم نے پیغمبر کے بعد کے لیے انتظام کیا کہ کوئی ایسا رہے کہ جو آیت کے مثلہا کا مصداق بنے, نعت بخیر منہا او مثلہا, پہلے والی نشانی جیسی, یعنی جیسے پیغمبر ہیں ویسی نشانی. وہ تفصیل جو میں نے آپ کے سامنے ابھی گزارش کے ذہن میں رکھی ہے, چونکہ اگر کچھ بھی کمی ہوگی تو کاروان حیات انسانی اتنا نیچے آ جائے گا, اور یہ نقص ہے. حکمت پروردگار میں نقص نہیں ہو سکتا. پروردگار جس کارواں کو صفر سے شروع کر کے اس آخری منزل تک لے گیا ہے, اسے نیچے نہیں آنے دے گا. اگر ذرہ برابر بھی نیچے آ رہا ہے تو حکمت الہی پر سوال پیدا ہوگا. لہذا کوئی چاہیے جو کارواں کو اس کمال پر روک لے جہاں تک پیغمبر نے محنت کر کے پہنچایا ہے. وہ کون روک پائے گا؟ کیونکہ آپ جیسے میں نے اس سے پہلے بھی یہی مثال دی تھی, مثلا اگر آپ نے 100 واٹ کا کہیں بلب لگایا ہے اور روشنی کو اسی مقام پر روکنا ہے تو 60 واٹ کا بلب نہیں روک پائے گا, 100 ہی واٹ کا بلب روکے گا اس روشنی کو اسی مقام پہ, ورنہ روشنی کم ہو جائے گی. بالکل واضح ہے. یعنی جس نورانی کیفیت میں کاروان حیات انسانی کو پیغمبر نے پہنچایا, اسی نورانی حیثیت پر وہی روکے گا جو نور میں پیغمبر جیسا ہو. جو نور میں پیغمبر جیسا ہو, اگر ذرہ برابر بھی اس کا نور نور پیغمبر سے مدھم پڑا یا ذرہ برابر اس کا نور نور پیغمبر سے کم ہوا تو نور کم ہوگا. پیغمبر نے اسی لیے کہا تھا انا و علی من نورین, نہیں میں اور علی دو نور سے نہیں, میں اور علی آدھا میں نہیں, انا و علی من نورین واحد, میں اور علی ایک ہی نور سے ہیں. یعنی مجھے دیکھو گے تب بھی وہی نور, ان کو دیکھو گے تب بھی وہی نور. یہ ہے مثل پیغمبر. اب یہ میں نے جو محنت کی ہے یہاں تک کے لیے, اس پر توجہ کیجئے گا, میں زیادہ واضح نہیں کروں گا بات کو جس کے لیے میں نے یہاں تک پہنچایا. اگر آپ سمجھ گئے تو بات واضح ہے. پیغمبر انبیاء ما سبق میں سب سے بہتر ہے یا نہیں؟ پیغمبر 123,999 انبیاء سے افضل ہیں کہ نہیں؟ کس اعتبار سے افضل ہیں؟ صلاحیت کے اعتبار سے, اہلیت کے اعتبار سے, استعداد کے اعتبار سے, اپنی نوری کیفیت کے اعتبار سے پیغمبر افضل ہے کہ نہیں؟ کہ بالکل ہے. پیغمبر کے بعد امامت کا عہدہ ختم ہو گیا, کہ جی نہیں رکے گا. کسے ملے گا جو پیغمبر جیسا ہو؟ توجہ کیجئے گا, اسے ملے گا جو پیغمبر جیسا ہو. جو پیغمبر جیسا ہو کا مطلب کیا ہے؟ کہ دیگر سارے انبیاء سے افضل. اب یہ بحث بیکار ہے کہ یہ کس سے افضل ہے کس سے افضل نہیں ہے. ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد اور آل محمد. اب یہ بحث لغو ہے, یہ بحث عبث ہے. اگر کسی کی سمجھ میں نہ آئے تو اپنی سمجھ کی اصلاح کرے. یہ عجیب مصیبت ہے, جو آپ کی سمجھ میں نہ آئے وہ غلط ہے, اور اس کے بعد پھر حکومت کے کسی دفاع کا سہارا. علمی میدان میں ہاتھ پیر نہیں مارے جاتے, علم لایا جاتا ہے. پیغمبر جیسا اگر کوئی سامنے آ رہا ہے, اس کے معنی کیا ہیں؟ لفظیں تو نہیں ہیں صرف,
اگر پیغمبر جیسا کوئی آ رہا ہے اس کے معنی کیا ہے؟ پیغمبر جیسا ہے صلاحیت میں کون ہے؟ امام ہے. اگر پیغمبر کی امامت کی صلاحیت نہیں رکھتا ہوگا تو کارواں پیچھے آئے گا. مانیے اس چیز کو کہ کاروان حیات انسانی پیچھے آئے گا. اگر یہ نہیں ہے, اگر پیچھے آئے گا تو نقص ہے. اگر نقص ہے تو حکمت الہی پر نقص وارد ہوگا. کیوں اس طرح ہوا؟ اگر وہاں نہیں روک سکتا تھا اور اگر وہاں روکا تو پھر جو ہوگا اس کی امامت پیغمبر جیسی ہے, اور جب پیغمبر جیسی امامت ہے تو پھر نبوت کی صلاحیت بھی رکھتا ہے, رسالت کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. کہ نبی کیوں نہیں ہے پھر, رسول کیوں نہیں ہے؟ کیسے ہوتا؟ کام مکمل ہو گیا. یہ نبی کیوں نہیں ہوئے جب صلاحیت رکھتے ہیں؟ یہ رسول کیوں نہیں ہوئے صلاحیت رکھتے ہیں؟ یہ سوال اس وقت ہوا ہوتا ہے جب آپ نے قرآن کو درست نہ پڑھا ہو. یہ سوال تب پیدا ہوگا جب خدا نے خود ہی کہہ دیا الیوم اکملت لکم دینکم. جب دین مکمل ہو گیا تو نہ نبی کی ضرورت ہے نہ رسول کی ضرورت ہے, کام ہی ختم ہو گیا. اب امام چاہیے بچانے کے لیے. اور جب تک دین رہے گا اس وقت تک کائنات میں کوئی نہ کوئی پیغمبر جیسا رہے گا. ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل. ایک صلوات پڑھے بآواز بلند پر محمد اور آل. اب اس طرح کی احمقانہ بحث تو بھی مثلا اگر آپ کو ایک چینل مل گیا تو آپ بڑے پوچھے جو چاہے کہہ لیں. اچھا ہوتا ہے کہ دل میں جو ہے وہ نکل آئے, کم از کم چہرہ سامنے تو آئے, چہرہ پتا تو چلے کہ کون ہے. میں زیادہ کیا کروں, روک رہا ہوں اپنے آپ کو اس مقام پر. کیسے ممکن ہے؟ کاش اور کسی اور جگہ پر گفتگو کر رہا ہوتا تو اور بھی کچھ کہتا آپ کے سامنے, لیکن بس اسی مقام پر ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. یہ امام ہوگا وہ امام ہوگا کہ جو نورانیت میں پیغمبر جیسا ہو. آئے نسخ میں مثلہ کا مصداق ہوگا اسے امام کہا جاتا ہے. توجہ دیجیے, اور وہی امام ہے کہ جس کے لیے ہم اور آپ سب اس کائنات میں خلق ہوئے کہ انہیں پہچانے. اب میں گفتگو کرنے آنا شروع کروں گا, آج اسی جگہ پر روک رہا ہوں. یہی وہ امام ہے جن کی اطاعت ہم پر واجب ہے. شوخی نہیں ہے. قرآن مجید نے کیا کہا پیغمبر کے لیے؟ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. جو پیغمبر دیں اسے لے لو, جو بھی دیں, اور جس سے روکیں اس سے رک جاؤ. اس آیت پر بات کرنے کا موقع نہیں ہے. نبی کون ہے؟ امام کون ہے؟ پیغمبر جیسا. پیغمبر نے امام کو دیا, ہاتھوں پر اٹھا کے دیا, بیان کر کے دیا. مطلب کیا ہوا؟ کہ اب میں جا رہا ہوں, میرے بعد یہ ہیں. یہ ہیں یعنی کیا؟ جو دے اسے لے لینا. جس سے روکیں اس سے رک جانا, یہ معیار اطاعت امام. فرق نہیں پڑتا, ہم نے امام کی مخالفت کی ہمارا نقصان ہے, آپ نے امام کی مخالفت کی آپ کا نقصان ہے. کائنات میں کوئی اس نقصان کا جبران کر ہی نہیں سکتا. میں پوری ذمہ داری سے گفتگو کر رہا ہوں آپ کے سامنے. آپ کسی کے پاس جائیے, ہم نے امام کتنی سی مخالفت کی ہے, کچھ پیسے لے لے اس کو ٹھیک کر دے گا. سوال ہی نہیں پیدا, سوال ہی نہیں پیدا. جس کی مخالفت کی ہے اسی کے طرف جاؤ, اسی کے سامنے گڑ گڑا, اسی کے سامنے آنسو بہا. صرف وہی ہے جو معاف کر سکتا. گفتگو آگے بڑھے گی, عرض کروں گا, جو امام دے اسے لے لے. اگر امام کہے کھڑے ہو جاؤ
تو بیٹھنا حرام، اگر امام کہے بیٹھ جاؤ تو کھڑا ہونا حرام۔ امام شوخی نہیں ہے، مزاح نہیں ہے، امام نے جو کہہ دیا وہ حکم پروردگار ہے۔ اگر کسی سے کہہ دیا کہ چلے جاؤ تو اس کا رکنا جائز ہے۔ اسی لیے جس وقت امام نے کہا کہ تم کوفے چلے جاؤ، ایک لمحے کے لیے آپ نہیں دکھا پائیں گے کہ سامنے والے نے حتیٰ کسی کو اور کو دیکھا ہو کہ انہیں بھیج دیتے بجائے میرے، نہیں، بالکل نہیں۔ کیوں؟ چونکہ امام نے کہہ دیا، امام نے کہہ دیا۔ کربلا میں آنے والے لوگ انتخاب کے پروردگار ہیں، ایسا نہیں ہے جو چاہا چل دیا، نہیں، سب اس میں کوالٹی چاہیے کربلا کی، اس کے خون کا گروپ کربلا کے خون کے گروپ سے میچ کرے، وہ چاہیے جو کربلا کی ضرورت ہے۔ اور اب وہاں پر چار مہینے سے، چھ مہینے سے تقریباً، پانچ مہینے سے امام کے ساتھ ہیں، اور اب کہہ رہے ہیں کہ تم کوفے چلے جاؤ۔ اب سوچتے کسی اور کو بھیجتے ہیں، دل میں پچھاتا کسی کو دیکھتے کچھ نہیں، جیسے کہا سر جھکایا چل دیا، کہ جن کے کہنے سے رکے تھے انہیں کے کہنے سے جا رہے ہیں۔ اگر کوئی ایسا ہو تو اسے مسلم کہا جائے۔ مسلم یعنی تسلیم ہو جانا، تو یہ شخص تسلیم تھا امام کے سامنے۔ آج محرم کی پہلی ہے نا، کربلا کا پہلا شہید، جناب مسلم ابن عقیل جو دیباچہ کربلا ہے، جو تقریباً فہرست ہے کربلا میں آنے والی مصیبتوں کی، جو جو کربلا میں آ رہا ہے تفصیل سے سب جناب مسلم پر آ رہا ہے اجمال میں۔ آئے کوفے، آئے، وقت زیادہ ہو گیا، معذرت خواہ ہوں، کوفے میں اپنے آپ کو پیش کیا لوگوں کے سامنے، لوگوں نے بیعتیں کی، 18,000 تک بیعت ہو گئی مسلم کے ہاتھ پر۔ خط لکھ دیا، مولا اتنے لوگوں نے یہاں بیعت کر لی ہے، آپ تشریف لائے، حکم مجھے مولا نے دیا تھا اسے پورا کیا۔ خط چلا گیا، کوفے میں ابن زیاد ملعون آیا، کوفے کے حالات بدلنے لگے، وقت نہیں رہا، یہاں تک کہ اب مسلم تقریباً تنہا ہونا شروع ہو گئے، اپنی فکر نہیں ہے، اپنی ذمہ داری کی فکر ہے۔ میں نے ان حالات سے تو آگاہ کیا تھا، ان حالات سے بھی آگاہ۔ تاریخ کہتی ہے تقریباً 7 ذی الحج جیسی رات ہے کہ جناب مسلم نے جب مغرب عشاء کی نماز پڑھائی ہے تو 30 لوگ ہیں نماز میں، وہ نمازی جن سے مسجد چھلکا کرتی تھی، مسجد کوفہ، سب ایک ایک کر کے ختم ہو گئے، جب اٹھ کے چلے ہیں تو 10 لوگ بچے تھے، اور جب باب الکندہ سے باہر نکلے ہیں تو اکیلے تھے۔ جناب مسلم گھوڑے پر سوار کوفے کے ہر دروازے پر گئے کہ کہیں سے راستہ مل جائے کہ جا کے مولا کے بتا دوں کیا ہوا۔ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ مسلم جانتے نہیں ہے کہ مولا کو خبر ہے، نہیں، معرفت مسلم سے بعید ہے، اپنی ذمہ داری پوری کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ مولا نے کہا تھا کہ حالات سے آگاہ کرنا، اس کو پورا کرنا ہے۔ ہر دروازے پہ گئے، پہرے بیٹھے ہوئے ہیں، رات بھر چلتے رہے، جب صبح ہونے والی ہوئی تو گھوڑے کو شارہ راہ پر چھوڑ کر کے ایک مسجد میں، ٹوٹی سی مسجد میں جا کے پناہ لیا۔ پورا دن مسلم اسی مسجد کے اندر رہے، دن بھر کے بھوکے بھی ہیں، دن بھر کے پیاسے بھی، گزشتہ رات کے بھی بھوکے ہیں اور پیاسے ہیں۔ پھر رات آئی، پھر چلے، جس دروازے پر جا رہے ہیں وہاں پہرا، تھک کر کے، اب یہ شب نو ہے، تھک کر کے ایک چبوترے پر بیٹھ گئے،
دروازہ کھلا، ایک عورت گھر سے باہر آئی، اس نے دیکھا کہ اے شیخ یہاں نہ بیٹھ، کوفے کے حالات اچھے نہیں ہیں، ابن زیاد کے سپاہی مسلم امنی کا عقیل کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، تجھے پریشان کریں گے، اپنے گھر چلا جا۔ کہہ کر کے چلی گئی، کچھ دیر بعد دروازہ کھولا تو دیکھا بیٹھے، پھر کہا تو اس مرتبہ ہمت کر کے اشارے سے پانی مانگا، یہ خانوادہ بنی ہاشم ہیں، مانگتا بڑی مشکل سے، اندر سے کاسہ آب لے کر کے آئی، دیا، پانی پی لیا، دیکھا پھر بیٹھے ہیں، تو اس کا انداز بدل گیا، کہتی ہے کہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا کہ میرے دروازے پر کوئی جوان بیٹھا ہو، اپنے گھر چلا جا۔ پر جب یہ سنا تو پوچھا، بی بی یہ بتاؤ جس کا گھر نہ ہو وہ کہاں جائے؟ کون ہو؟ غریب الوطن، وطن مدینہ، نام مسلم ابن عقیل، ہاتھوں کو جوڑا، آقا معاف کیجئے گا مجھے پتا نہ تھا، آئیے گھر حاضر ہے۔ جناب مسلم، کوفے میں کسی ایک جگہ پناہ مل تو گئی، آئے رات بھر مصلی عبادت پر، امام حسین کا سفیر ہے، سفید سحر سے پہلے ہلکی سی آنکھ لگی، اٹھے، کہتے ہوئے اٹھے، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو آئی آقا سوئنے کا نہیں سویا تھا، تھوڑا خواب میں دیکھا کہ چچا آ کر کے کہہ رہے ہیں مسلم العجل العجل، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وقت آ گیا۔ اس نے پانی لا کر کے دیا، وضو کیا، پھر مصلی پر کھڑے ہو گئے، ابھی تعقیبات نماز صبح سے فارغ نہ ہونے پائے تھے کہ گھر گر گیا، توبہ کے بیٹے نے جاسوسی کر دی، گھر گر گیا، اٹھے، جلدی سے اٹھے، اسلحہ سجنا شروع کیا، کہاں چلے؟ کہا سن نہیں رہی ہو، کتنے لوگ باہر آ چکے ہیں، مجھے یہ برداشت نہیں ہے کہ میری وجہ سے دشمن تیرے گھر، اے مسلم آپ سے برداشت نہ ہوا کہ توبہ کے گھر میں لوگ آ جائیں، ارے سید سجاد کے دل کا جائزہ لے، جہاں نظروں سے دیکھ رہے ہیں سیدانیوں کے خیموں میں دشمن، بارہ ایک تلوار کھینچی جنگ کی، مختصر کر رہا ہوں، خوب لڑا، آخر کا لال کوئی قابو نہ پا سکا، فوج پہ فوج آ رہی ہے، دھوکے سے جناب مسلم کو گرفتار کیا گیا، اسیر کر کے لوگ لے کر کے آئے، دارو نے مارا با مسلم کھڑے ہیں، ہاتھ پیر جکڑے ہوئے ہیں، اشارے سے پھر پانی مانگا، کسی نے لا کر کے پانی دیا، پینا چاہا، منہ سے خون گرا، پھینک دیا، تین مرتبہ پانی بدلا گیا، آخر میں کہا لو کان لی من الرزق المقسوم لشربته، اگر یہ پانی میرے رزق کا ہوتا تو میں پی چکا ہوتا، اب نہیں چاہیے۔ کیسے پی لیتے مسلم؟ اسی جگہ سے تو پیاسے بچے گزریں گے، آئے ابن زیاد کے سامنے آئے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مسلم کھڑے ہیں، کسی نے کہا امیر کو سلام کرو، مسلم نے کہا خاموش، مالی امیر ان سے بل حسین، حسین کے علاوہ میرا کوئی امیر نہیں ہے۔ ابن زیاد نے کہا سلام کرو یا نہ کرو، لیکن تمہیں قتل کیا جائے گا، مجھے معلوم ہے، میری کچھ وصیتیں ہیں، وصیتیں کی، اس کے بعد دارالعمارہ پر بھیجا گیا۔ اب یہاں سے دو، یا تو سر کاٹ کے لاش پھینکی گئی، یا ہاتھ پیر باندھ کے ڈھکیل دیا گیا، نیچے گرے تو سر قلم کیا گیا۔ دارالعمارہ سے مسلم کو پھینکا گیا، مکے کا رخ کر کے آواز دی، السلام علیک یا ابا عبداللہ، ہواؤں کی دوش پر مسلم کا سلام چلا، امام حسین نے سنا وعلیک السلام، Thank you.
زیادہ ہے تو رو لینا، اس سے زیادہ نہ پڑھ سکوں گا۔ امام حسین کربلا کی طرف چل رہے ہیں، راستے میں دیکھا ایک شخص کوفے کی طرف سے آ رہا ہے۔ امام حسین نے غور سے اسے دیکھا، یہ قریب آئے تو میں اس سے حالات پوچھوں، چونکہ امام علم امامت سے سب کو آگاہ کرنا نہیں چاہتے۔ جب اس نے امام حسین کو پہچانا تو راستہ بدل کے ادھر چلا گیا۔ امام کے دو ساتھیوں نے اسے دیکھ لیا، اس کے پیچھے پیچھے گئے، روکا، کون ہو؟ کہا ہم اسدی ہیں۔ کہا ہم بھی اسدی ہیں، تم نے دیکھا نہیں، تم سے کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے میرے مولا۔ کہا میں اسی لیے تو راستہ بدل کے چلا۔ اس کو لے کر کے آئے، جب قافلہ امام حسین نے قافلہ رکا رات میں، تو وہ دونوں ساتھی آئے، کہا مولا آپ نے اس شخص کو دیکھا تھا جو یہاں سے راستہ بدل کے گزر گیا تھا؟ کہا میں اس سے مسلم کی خبر پوچھنا چاہ رہا تھا۔ کہا مولا ہم اسے بلا لائے ہیں۔ کہا بلا اسے، لے کر کے آئے، سلام جواب سلام۔ کہا بھائی تم کوفے سے آ رہے ہو کہاں؟ کہا تمہیں میرے بھائی مسلم کی کچھ خبر ہے؟ اس نے ادھر ادھر دیکھا، مولا یہی بتا دوں یا کنارے آئیں گے؟ مقتل کے فکر ہیں۔ امام حسین نے مجمع پر نظر ڈالی، کہا اب ان سے کوئی پردہ نہیں ہے، یہی بتا دو۔ کہا مولا میں کیا بتاؤں، بس اتنا سنیے، جب میں کوفے سے چلا تھا تو مسلم کی لاش کے پیروں میں رسی بندی تھی، دشمن گھسیٹ دے۔ امام حسین رونے لگے، مسلم کے بھائیوں کو بلایا، مشورہ کیا، کہا مسلم کوفے میں قتل کر دیے گئے، میرا بھائی کوفے میں شہید ہو گیا، تم بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ کہا مولا ہم کوفے چلیں گے، یا تو بھائی کا بدلہ لیں گے یا ہم بھی جامع شہادت پیئیں گے۔ امام نے دعا دی، خیمے کے اندر آئے، آ کر کے بیٹھے، مزاج شناس بہن نے بھائی کے چہرے کو پڑھا، زینب سے بہتر امام حسین کو کون پہچانے گا؟ خاموش ہیں۔ امام حسین بیٹھ گئے، کہا زینب مسلم کی بیٹی کو بلا۔ بلایا، پاس بٹھایا، جناب مسلم کو ام البنین کی بیٹی پیاہی ہے، علی بن ابی طالب کا داماد بھی ہے، بھتیجا بھی ہے۔ پاس بچی کو بلایا، بٹھایا، سر پر دست شفقت پھیرنا شروع کیا، ہاتھ پھیرنے کے انداز سے بچی سمجھ گئی خاندان امامت کی پلی تھی، ہاتھ پھیرنے کے انداز سے سمجھ گئی، اٹھ کے کھڑی ہو گئی، مولا خیریت تو آئے؟ کہ کیا ہوا؟ کہ مولا آپ تو ایسے ہاتھ پھیر رہے ہیں جیسے یتیموں کے سر پر پھیرا جاتا ہے۔ مولا نے سینے سے لگا لیا میری لاڈلی، اب مجھے باپ سمجھنا، تیرا باپ کوفے میں مارا گیا۔ ارے کاش اس منظر کو سکینہ نے نہ دیکھا ہوتا، جب کسی کا باپ مر جاتا ہے۔